کاریں کے حوالے سے تو ہم بزرگ سے بات کرتے ہیں اسلام علیکم اسلام علیکم سلام جی اسلام کی حال ہے الحمدللہ نارنگ دیو جی نارنگ دیو ایتھوں دے رہن والے ہیں پنڈو آیا تھے گاؤں سے اچھا پنڈو گاؤں کے والے پنڈا گاؤں کے رہنے والے ہیں کتنی عمر ہے آپ کی میری عمر تقریبا 65 سال ہے 65 سال ہے کو نارنگ کے حوالے سے بتائیں کہ یہ کیوں اس کو تاریخی کہا جاتا ہے اور یہ نام تو اس کا نارنگ ہے اور اسے نارنگ منڈی کیوں کہتے ہیں نارنگ کو نارنگ اس لیے کہتے ہیں کہ نارنگ سب سے پہلے ادھر ہے نا نارنگ گاؤں ہے اچھا اس کے نام پہ یہ اسٹیشن جو ہے نا یہ بنا ہوا ہے اچھا یہ نارنگ گاؤں ہے اس کی رقبہ اس کا ہے زمین اس کی ہے اس کے نام پہ یہ نارنگ بنا ہوا ہے اچھا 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 یہ بعد میں بنا ہے نارنگ گاؤں پرانا گاؤں ہے اور سکھوں کا گاؤں ہے کھتری وغیرہ رہتے تھے ادھر ٹھیک ہے یہ تو سکھوں کی ایک قوم ہے کھتری ہاں جی نہیں نہیں سکھ الگ الگ کھتری جو ہندو کھتری ہندو ہے اور جو سکھ ہے وہ الگ ہے اور جو نارنگ گاؤں ہے وہاں پر زیادہ کھتری لوگ رہتے تھے ہندو لوگ رہتے تھے اس گاؤں کے نام سے یہ اسٹیشن کا نام بنا نارنگ گاؤں اسی شہر کا نام بھی وہی بنا ہے رقبہ نارنگ گاؤں کا ہے نا نارنگ گاؤں کا یہ رقبہ ہے تو یہاں پر مجھے یہ بتائیں کہ اسے نارنگ منڈی کے نام سے بھی کہا جاتا ہے نارنگ منڈی کیوں منڈی تو اس وقت جب سبھی منڈی آ گئی گلا منڈی آ گئی پھر ساتھ نہ لگا دیا کہ نارنگ منڈی اچھا اچھا اس لیے نارنگ منڈی اور یہاں پر تقریباً کتنی گاڑیاں آتی ہیں یہ جو پہلے جب ہم چھوٹے تھے ادھر پڑھتے تھے گاؤں سے آتے تھے پڑھتے تھے ایک ایک گھنٹے بعد گاڑی آتی ایک ایک گھنٹہ ادھر سے لاہور سے 12 یا 13 دن میں گاڑیاں آتی تھیں اب تو ساری 3 گاڑیاں آتی ہیں صبح آتی ہے 6 بجے 3 گاڑیاں تو آ رہی ہیں اور پھر بھی اس کے علاوہ ماشاءاللہ یہاں پر میں نے دیکھا ہے کہ کافی لوگ کھڑے ہیں گاڑی کا انتظار کر رہے ہیں میرے خیال سے ابھی بھی یہاں کے لوگ ٹرین کو پسند کرتے ہیں ٹرین کو پسند ہے دوسرا بسوں کا کرایہ جو ہے زیادہ نہیں ہاں یہ گورنمنٹ کا کرایہ یا ٹرین کا کچھ سستا ہے ابھی کم ہے اس کے علاوہ رش بھی ہے گزارا کر لیتے ہیں بالکل صحیح ہے تو آصف آپ سروس نہیں ہے بس وغیرہ بھی دور لگتی ہے یہ بھی اچھی سروس نہیں ہے یہ گاڑی کی سروس اچھی ہے ساتھ بچے آرام سے چلے جاتے ہیں بیٹھ کے چلے جاتے ہیں مطلب لوگوں کو آسانی ہوتی ہے اس لیے وہ کوشش کرتے ہیں کہ یار ہم یہ والا راستہ استعمال کریں بالکل جی بہت شکریہ صاحب آپ کا جی اپنے میزبان عزیز شریف کو اجازت